بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے چاہنے والوں کے لیے اتر پردیش کے نگر نکائے چناؤ سے ایک اہم خبر لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں. اتر پردیش کے نگر نکائے چناؤ کو مد نظر رکھتے ہوئے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی پارٹی آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے بھی اس مرتبہ اتر پردیش کے نگر نکائے چناؤ میں اپنے نمائندگوں کو میدان میں اتارا ہے, جس کے سپورٹ میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے کینڈیڈیٹ کے سپورٹ میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے صدر علی جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے جن سمائیں کی تھی. اور آج جس طرح سے لگاتار بھارتی جنتا کے پارٹی کے گڑھ مانے جانے والے ایودھیا اور دوگر ضلع میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے ورکرز اور مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے مہاراشٹر کے اسٹیٹ پریسیڈنٹ اور آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے نیشنل اسپوک پرسن علی جناب وارث پٹھان صاحب لگاتار مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو اتر پردیش کے نگر نکائے چناؤ میں کامیاب بنانے کے لیے میدان میں اتر کر کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور اسی بیچ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے اعلان کر دیا ہے کہ نگر نکائے چناؤ میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو اتر پردیش میں بڑی کامیابی ملے گی. اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے جناب شوکت علی صاحب نے بھارتی جنتا پارٹی کے گڑھ میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے نمائندگوں کو میدان میں اتارا ہے. اور آج بھارتی جنتا پارٹی مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے نمائندگی کو دیکھ کر وہاں پر ان کے امیدواروں کو دیکھ کر پیچھے قدم ہٹاتے ہوئی نظر آ رہی ہے, کیونکہ مجلس نے جس طرح سے بھارتی جنتا پارٹی کو یہاں پر جس طرح سے ان کے دلوں میں مجلس کا خوف ہے اور مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے جس طرح سے وہ کام کر رہی ہے وہ جذبے کو دیکھ کر یہاں پر ان کے لیڈر اور ان کے ورکرز ایک ڈر کے ماحول میں جی رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو اس مرتبہ کے نگر نکائے چناؤ میں بہترین کامیابی سے اللہ تبارک و تعالی نوازے گا. تو آپ سب مل کر اس مرتبہ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے نمائندگوں کو یہاں پر کامیاب بنائے اور آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی سے جڑے رہیں اور ایسے ہی ہمارے چینل پر بنے رہیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.